اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زمان کی اہمیت اور خطرناکی آپ اس سے سمجھیں کہ حقیقی مسلمان وہ ہے اور سچا اور صحیح مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے دوسرے مسلمان اور دوسرے انسان محفوظ رہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ سے اور جس کی زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔